الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب الميزان اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من الشيطان يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك يا حل المشكلات يا حل المشكلات حل مشكلاتنا يا الله يا دافع البليات ادفع بلياتنا يا الله يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا يا الله يا رافع الدرجات ارفع درجاتنا يا الله يا ستار العيوب استر عيوبنا بسترك الجميل يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا يا الله يا رجاء السائلين يا أمان الخائفين يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدين والدنيا والآخرة يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم ارزقنا حجا مبرورا اللهم ارزقنا حجا مبرورا والسعي مشكورا والذنب مغفورا وتجارة لن تبور يا عالم ما في الصدور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور اللهم إنا نسألك الأمن يوم الخوف اللهم إنا نسألك الأمن يوم الخوف ربنا لا تؤاخذنا يوم القيامة ربنا حاسبني حسابا يسيرا اے ڈوبتوں کو بچانے والے اے بے قصوں کی دستگیری کرنے والے اے گناہگاروں کو بخشنے والے مولا تیرے دربار میں تیرے گناہگار بندے سیاہ کار بندے سر جھکائے ہاتھ اٹھائے شرمندہ شرمندہ حاضر ہیں کس زبان سے تیری بارگاہ میں دعا کرے مولا یہ زبان بھی گناہ کر کر کے گندی کر چکے یہ ہاتھ جو تیرے دربار میں اٹھائے ہیں مانتے ہیں یہ ہاتھ بھی گناہ کر کر کے کالے ہو گئے کچھ بھی نہیں پیش کرنے کے لیے مولا ہم اقرار کرتے ہیں ہم گناہگار ہیں ہم نافرمان ہیں ہم بیکار ہیں کئی بار توبہ کی پھر گناہ کرتے ہیں مولا تجھے ناراض کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی ہے بس دل کو ایک ڈھارس ضرور ہے کہ تو کریم ہے تو رحیم ہے تو رحمان ہے تو ستار ہے ہمارے کتنے ہی گناہ کیوں نہ ہو جائیں تیری رحمت کے آگے اس کا کوئی حساب ہی نہیں ہے تیری رحمتوں سے کم ہے میرے جرم سے زائد لاج رکھ لے یہ
معلوم ہے، تیری رحمتوں سے کم ہے، میرے جرم اس سے زائد، نہ مجھے حساب آئے نہ مجھے شمار آئے۔ ہم یہ جانتے ہیں مولا تیری رحمت بہت بڑی ہے، اگر تو نے آج ہمیں بخش دیا اور ہمیں جنت میں بلا حساب داخل بھی کر دیا نا مولا، تیری رحمت میں کوئی کمی نہیں پڑے گی، تیرا تو کچھ بھی نہیں جائے گا۔ ہم کمزوروں کا، ہم حقیروں کا، ہم گناہگاروں کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ اے اللہ، تجھے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واسطہ پیش کرتے ہیں، ہمارے صغیرہ گناہ بھی معاف کر دے، ہمارے کبیرہ گناہ بھی معاف کر دے، ہمارے چھپ کر کیے ہوئے گناہ بھی معاف کر دے، ہمارے اعلانیہ گناہ بھی معاف کر دے، بس آج کی رات ہم سب کو معاف فرما دے۔ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی۔ اے اللہ بس آج معاف کر دے، ہمارے ماں باپ کو بھی بخش دے، ہمارے بھائی بہنوں کو بھی بخش دے، ہمارے گھر والوں کو بھی بخش دے، ہمارے دوستوں کو بخش دے، ہمارے رشتہ داروں کو بخش دے، ہمارے مرحومین کی بخشش کر دے، ہم سے محبت کرنے والوں کو بخش دے۔ اے مولا تیرے خزانوں میں کمی نہیں، میرے آقا کی ساری امت کی بخشش فرما دے۔ سزا کے حقدار ہیں، اگر تو عدل کرے انصاف کرے تو یہ تیرا انصاف ہوگا کہ ہم جیسے گناہگاروں کو جہنم میں ڈال دیا جائے، مگر مالک ہم تیرے انصاف کے نہیں، تیری رحمت کے سوالی بن کر جمع ہوئے، یہ نہ دیکھ ہم کتنے برے، مولا آج بخش دے، مولا آج معاف کر دے، آج ہماری جھولیوں میں مغفرت کا پروانہ عطا کر دے۔ مغفرت کا نخالی مغفرت کا تجھ سے سوالی، پھر اپنے در سے نخالی ایک گناہگار کی التجا ہے مولا، ایک گناہگار کی التجا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے۔ رب کریم ہمیں نیک بنا دے، ہمارا دل عبادتوں میں لگا دے۔ مولا کئی بار توبہ کرتے پھر گناہ میں پڑ جاتے، پھر توبہ کرتے ہماری توبہ بھی کمزور ہے، اللہ ہمیں توبۃ النصوح عطا کر دے، پکی سچی توبہ عطا کر دے، اپنی پسند کے بندوں میں شامل کر لے، پانچ وقت کا نمازی بنا دے۔ اللہ گناہوں بری زندگی سے ہماری جان چھڑا دے، قرض داروں کے قرضے اتر جائیں، بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد دے دے، اولاد والوں کی اولاد کو والدین کی آنکھوں کا نور بنا دے، جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں ہیں اچھے اور نیک رشتے دے دے، جو رشتے ہو کر گھروں میں چلے گئے مولا ان کو اپنے گھروں میں خوشیاں عطا کر دے۔ اے اللہ ہماری اولاد کو ہماری مغفرت کا ذریعہ بنانا، صدقہ جاریہ کا باعث بنانا، اے اللہ ہماری اولاد ہماری آنکھوں کا نور بنا دے۔ اے کریم اولاد کے دکھ سے
سب کو محفوظ فرما، تیری رضا پر راضی رہنے والا بنا دے۔ اے اللہ جن لوگوں کے روزگار کے مسائل ہیں ان کے مسائل حل کر دے۔ اللہ کسی کا اگر کسی نے حق دبا لیا ہے، خیر سے اس کا حق اسے واپس مل جائے۔ ظالموں کے ظلم سے بچا، شریروں کے شر سے بچا، حاسدوں کے حسد سے بچا، بد نظروں کی بد نظری سے بچا، جادو ٹونے آسیب سے بچا، زمینی اور آسمانی بلاؤں سے بچا، زلزلوں طوفانوں اور وائرسوں سے بچا، آگ اچانک لگ جانے سے محفوظ فرما۔ اے اللہ حادثات والی زندگی سے محفوظ فرما، امن چین سکون ہمارا مقدر فرما دے۔ اے رب کریم، اے رب کریم ہماری دعوت اسلامی کو ترقیاں اور عروج عطا فرما۔ قبلہ امیر اہل سنت، تمام علماء اور مشائخ اہل سنت اور جن کے والدین حیات ہیں، ان کے والدین کا سایہ ان کے سروں پر تا دیر قائم و دائم فرما۔ جن کے والدین چلے گئے، اے اللہ تیری رحمت کے حوالے ہیں، ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے۔ اللہم ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یا میسر کل امر عسیر، یسر لی امری، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، یا میسر کل امر عسیر، یسر لی امری، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، یا میسر کل امر عسیر، یسر لی امری، یا اللہ یا اللہ یا اللہ۔ ببرکت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ علی النبی امی والہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ جب دمِ واپسی ہو یا اللہ، سامنے ہو روضہ رسول اللہ، اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول۔